अस्सलाम वालेकुम। तो अब तो मेरा ख्याल है कि आपको भी और सबको बच्चे बच्चे को ये समझ आ जाना चाहिए कि कोई भी हुकूमत हो किसी भी मुल्क की, ये पाकिस्तान के साथ ख़ास नहीं है, कोई भी हुकूमत हो किसी भी मुल्क की, अगर वो लोगों की हिमायत और लोगों के वोट और लोगों की सपोर्ट से इक़्तिदार में नहीं आई और वो हुकूमत जो कायम है बंदूक और ज़ोर और यानी मसल पावर की वजह से, जो हुकूमत यानी जिसने कब्ज़ा किया होता है मुल्क पे, लोगों की वजह से नहीं वो वजूद में आती, ना ही लोगों की वजह से उसको मालूम होता है कि वो जा सकती है, तो फिर ऐसे मुल्कों में हुकूमत हो या कोई अदल के यानी इदारे हों, अदालतें हों, वो लोगों की परवाह फिर नहीं करते। ज़ाहिर है ना, मतलब ये कि अगर हुकूमत में आप वज़ीर आज़म हो या कोई वज़ीर हो और एक ज़िम्मेदारी आपके ऊपर, और आपको ये इल्म है कि आपकी कुर्सी, आपकी सीट, आपकी पावर ये लोगों की वजह से नहीं है, ये कहीं और से ताकत मिली हुई है, तो जहाँ से आपको ताकत मिलेगी, जिनकी वजह से आपको वो पोस्ट मिलेगी, आप ज़ाहिर फिर उनका ख्याल करेंगे, लोगों का आपके पास ये नहीं वक्त नहीं होगा। ये मामला तो हम सियासत और हुकूमत, सियासतदानों और हुकूमत के बारे में ज़ाहिर है कहा भी करते थे, कह भी रहे हैं, लेकिन अदालतों में भी जो है आप देख रहे हैं कि वहाँ भी यही सूरत हाल है कि एक जज साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के हों, वो हाई कोर्ट के हों, उनको ये मालूम है कि वो अपने मेरिट की वजह से या अपनी एक्सेलेंस की वजह से, प्रोफेशनल एक्सेलेंस की वजह से नहीं जज, बल्कि उनके जज होने की वजह यह है कि उन्होंने सर्टन क्वार्टर्स को, इस्टेब्लिशमेंट को खुश रखा हुआ है और उनकी हिमायत और सपोर्ट उनको हासिल है, तो ज़ाहिर है कि फिर वो उन्हीं का ख्याल करेंगे। अच्छा, अब हामिद खान साहब जो PTI के बानी रहनुमाओं में से हैं, ज़िंदगी वकालत में गुजरी, वो पाकिस्तान के मौजूदा चीफ़ जस्टिस जो हैं उनके बारे में क्या उनके ख्यालात हैं, गुलजार साहब के बारे में, ये वही गुलजार चीफ़ जस्टिस जो अली अहमद कुर्द ने ज़ाहिर है बड़ी बुरी इनके साथ की, और ये फिर यकीन दिलाते फिरते हैं हर एक को, नहीं किसी की हिम्मत नहीं, किसी की हिम्मत नहीं मुझे कुछ कह सके, एक एंग्री यंग मैन की तरह, और गुस्सा अब वो कराची में उतार रहे हैं, वो यानी कराची में सिविल अथॉरिटीज़ को कह रहे हैं कि नस्ला टावर गिराओ वरना ये जो है जेल जाने की तैयारी करो, यानी ये आप देखें। तो पहले तो ये सुनिए कि हामिद खान साहब मौजूदा चीफ जस्टिस के बारे में क्या फरमा रहे हैं। मुझे अफसोस है, हमने वो चैलेंज किया था वकार सेठ साहब की तरफ से, उन्होंने मुझे एजाज दिया था, अपना वकील मुकर्रर किया था, लेकिन ना ये एस्टेब्लिशमेंट ने वो मामला चलने दिया, और यही गुलजार, इसने 6 महीने वो केस नहीं लगाया। ये सबसे बड़ा इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट का मोहरा है, जो भी सेंसिटिव केस होगा वो गायब हो जाएगा, 2-2 साल नहीं लगेगा, ये नया रवैया है। तो ये आपने उनके ख्यालात सुन लिए। अब मैं इस पर अब क्या इजाफा कर सकता हूँ, लेकिन एक बात स्टैब्लिश हो गई ना कि जिधर भी जाते हो, यानी जिधर भी जाऊँ तो भी तुम नज़र आते हो, आप मेरी बात, यानी पार्लियामेंट में जाएं वो कहेंगे जी कि हमारा नहीं किसी और की हुकूमत है, सरकारी दफ्तर में जाएंगे वो कहेंगे जी इख्तियार हमारे पास नहीं कहीं और है, फॉरेन ऑफिस पे कोई किसी अफसर से बात करें वो कहेंगे जी हमारे पास इख्तियार नहीं है कहीं और है, अदालतों में भी यही मामला जो है वो हमारे सामने है। अब जब इस तरह मुल्क चलेगा, और इनसे पहले अपना जो साकिब निसार साहब हैं उनका भी ज़रा लबो लहजा एक आप छोटा सा क्लिप मैं लगा रहा हूँ, देखिए ज़रा इस बंदे की फ़रौनियत, और ये यानी बस अदालत का काम इसने नहीं करना था, बाकी डैम बनाने चल रहा है, कभी आप सुने ज़रा, देखें क्या कह रहा है। ये प्रॉब्लम नहीं थी कि जी बाई इलेक्शन नहीं हो सकते, अब तो बाई इलेक्शन नहीं हो सकते, तो मैंने आपसे कहा था कि 4-5 MPs को तो मैं वैसे ही रिजाइन करवा दूंगा। ओ भाई, तुम कौन होते हो किसी MPO को रिज़ाइन कीजिए, मैं 2-4 MPs को, मतलब वो अपने हलकों पे लोगों के वोट लेकर आए हैं, तुम किस कैपेसिटी में ये सियासतें कर रहे हो। लेकिन ये सब होता है, ये सब हुआ है, ये हो रहा है और ये होता रहेगा, आप मेरी बात समझे, होता रहेगा। उसकी वजह यह है कि जो भी फ़र्द ताकत के जिस मरकज़ में भी बैठा है उसको ये यकीन है कि पाकिस्तान की कौम, लोग उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते, उसे कोई पूछने वाला नहीं है। वहाँ भी एक पेटी भाई और बरादरी अशराफिया एक दूसरे की रिश्तेदारियाँ हैं, उनको ये इल्म है कि ये भूखे नंगे लोग, ये कौम, ये हमारे सामने नहीं खड़े हो सकते, इनको जितने मर्जी जूते मारो ये मरते चले जाएंगे, ये आह नहीं करते। और प्रोपेगेंडे की वजह से हमने इनको इतना मफलूज बना दिया हुआ है
کہ ان کو ہم کبھی مذہب کی گولی دیتے ہیں، کبھی ان کو ریاست کی گولی دیتے ہیں، نیشنلزم کی ٹی وی ڈرامے ان کو دکھاتے ہیں، کبھی ان کو ارطغرل دکھاتے ہیں، اور یہ سارے اپنے یعنی زندگی گزار رہے ہیں. تو ہمارا بیسیکلی اور جیسے ہی یہ تجربہ فلاپ ہوتا ہے یہ چہرے بدل کے کسی اور کو لے آئیں گے. تو میری گزارش یہ ہے کہ جب یہ اشرافیہ کھیل جس ملک میں کھیلتی ہے تو پھر وہی ہوتا ہے ایسے ملک کے ساتھ جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. اور کوئی پاگل آدمی ہوگا جو اپنے کسی ملک کے ادارے کے خلاف بات کرے گا. میں کسی ادارے کے خلاف نہیں ہوں، افراد پر البتہ سوال اٹھانا، افراد اچھے ہوتے ہیں، برے ہوتے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ اگر آپ دیکھیے جن کا تو کام ہے سلامتی کے ذمہ دار ادارے ہیں نا، اب اگر وہ اپنے کام پہ فوکس کریں اور یہ سارا کچھ مطلب جہاں جو ذمہ داریاں ان کی نہیں ہیں وہ انہوں نے اٹھا لی ہیں، اس کا نقصان یہ ہوتا ہے. یعنی وقتی طاقت تو مل جاتی ہے، وہ ہے، کچھ لوگ امیر بھی ہو جاتے ہیں جو یقیناً ہو رہے ہیں، لیکن آپ وہ ذمہ داریاں اٹھا لیتے ہیں جو آپ کی نہیں ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ جو حکومت سول سیاستدان کی کوئی ناکامی ہے وہ بھی آپ کے گلے پڑتی ہے. عدالتوں کی جو روایتی کاہلی اور روایتی کرپشن اور روایتی رشوت کے سارے معاملات اب وہ بھی آپ کے کھاتے میں پڑیں گے، کیونکہ وہاں پہ ججز اور وکلا وہ جو ان کی غلطی ہوگی وہ بھی آپ کے سر ڈالیں گے، جیسے سیاسی پارٹیاں ڈالتی ہیں. ججز بھی آپ کے سر ڈالیں گے. تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوگا، یعنی اب میں کیا ایکسپلین کروں کیا ہوگا. اور آپ کا جو کام تھا باجوڑ میں، دیکھیے قاری الیاس کا قتل ہوا. اچھا اب یہ جتنا مرضی پاکستانی میڈیا پہ آپ وہ JUIF کے یہ مقامی رہنما تھے، اور بلدیاتی الیکشن میں یہ مطلب ہے کہ آبویسلی بلدیاتی الیکشن لڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے سپورٹ بیس اور گلی محلے والے جو سپورٹ بیس ہے وہ ان کی تھی. وہاں پہ 2 دن بڑا شدید دھرنا جاری رہا. لوگ مطلب ہے آبادی کے اعتبار سے اگر آپ دیکھیں باجوڑ کی تو بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ راستے شٹر ڈاؤن رہا، بازار بند رہے، کالی پٹیاں باندھ کے مطلب لوگوں نے وہاں احتجاج کیا. اور اب یہ ختم تو ہوا ہے کہ قاتل گرفتار کرنے کے لیے 10 دن کی مہلت مانگی گئی ہے، لیکن وہ پاکستان کے کسی ٹی وی پہ دکھائی تو نہیں گیا، زیادہ کوریج نہیں اس کو دی گئی. وہاں پہ تو ٹیپ ظاہر ہے چسکا پروگرام چل رہا ہے. لیکن میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ جو ہے اس سے پہلے یہ جو الیاس قتل ہوئے ہیں، اس سے پہلے ان کے بڑے بھائی مفتی سلطان محمد کو قتل کیا گیا. اسی پارٹی JUI کے صوبائی سالار مولانا عبدالسلام کو بھی ٹارگٹ کیا گیا. اچھا اب یہ جو یہ 2 حملے، ایک تو باجوڑ میں اور دوسرا جو ہے ایک راول پنڈی کے علاقے الیاس کالونی میں ایک اہل تشیع شخص کو قتل کر دیا گیا، اور ان دونوں کی ذمہ داری داعش نے قبول کی ہے. اب یہ وہ پہلا حملہ ہے، یعنی باجوڑ پہ تو کی ہے داعش نے قبول، راول پنڈی میں آ کے انہوں نے کارروائی کی ہے اور ایک شیعہ اہل تشیع جو ہے فرد اس کو قتل کیا ہے اور اس کی ذمہ داری قبول کی ہے. یہ داعش کر رہی ہے. داعش جو ہے وہ افغانستان میں طالبان کے خلاف ہے. داعش جو ہے وہ ظاہر ہے کہ پاکستان پر حملے مستقل کر رہی ہے. تو یہ ہے ہماری سیکورٹی. یعنی ایک طرف سے ایک جنگ ہے، ایک سول وار کا خطرہ جو افغانستان میں ہے، اس کا کیا پاکستان میں اثر ہوگا. وہاں پہ قحط، ڈراؤٹ، داعش کا اس طرح سے نکلنا، یعنی ہمارے لوگوں کو شہید کرنا، ہم پر حملے کرنا، اور جن لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے بہت امپورٹنٹ نیشنل سیکورٹی، وہ اگر عدالتیں چلا رہے ہیں، پارلیمنٹ چلا رہے ہیں، اکانومی چلا رہے ہیں اور فارن پالیسی چلا رہے ہیں، تو پھر یا تو یہ ہے نا کہ یہ جو آپ یا تو پھر پولیس کو مطلب بااختیار کر دیں. یعنی آپ نے اگر یہی کام کرنے ہیں تو پھر پولیس کو ہی چلیں بااختیار کر دیں اور ان سے کہیں کہ مطلب ہے کہ وہ ساری کی ساری ذمہ داری لے لیں. آپ لوگ ٹھیک ہے پھر باقی کام کرتے رہیں. یہ جو فساد کا ایک مانسٹر اٹھ رہا ہے، یعنی میری تو سمجھ سے باہر ہے. اکانومی دور دور تک آپ کی بحال نہیں، مطلب پیٹرول کی قلت، گیس کی قلت، اور وزیر آ کے یہ کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے وہ آرڈر کرنے تھے صحیح ٹائم پہ نہیں ہوئے. کیا ہوا؟ یہ آپ شوکت ترین نے کہا ہے نا کہ ہاں کچھ وہ جو ہم نے صحیح ٹائم پر وہ نہیں ہو سکا جس کی وجہ سے ہم ارینجمنٹ ہی نہیں کر پائے جس کی وجہ، یعنی ہیومن ایرر، یہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے گیس کی قلت ہے. یعنی یہ کوئی قدرت کی طرف سے نہیں آئی. یہ گیس کی جو قلت ہے موجودہ پاکستان میں، یہ ال پلاننگ اور نااہلی اور مطلب ہے کہنا چاہیے کہ یہ نالائکی کی وجہ سے سارا نتیجہ پاکستان کی قوم بھگتے گی. کیوں بھگتے گی؟ کیونکہ جو فیصلے کرنے والے لوگ ہیں ان کو یہ مطلب شوکت ترین صاحب ہوں، وہ عمران خان کے دیگر وزراء ہوں، انہیں یہ معلوم ہے کہ یہ جو مرضی ہم ان کے ساتھ کریں، نہ تو یہ ہمیں لے کر آئے ہیں، نہ یہ ہمیں نکال سکتے ہیں،
اور یہ بھی وہ جانتے ہیں کہ اگلا الیکشن ان کے ووٹوں سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم نے تو ای وی ایم مشینیں اور جو ہم نے جن کو پلیز کرنا ہے وہاں سے ہم دوبارہ الیکٹ ہو کے آ جائیں گے۔ تو یہ ہے بنیادی طور پہ اشرافیہ کا ایک اتحاد جو کہ عوام کے خلاف ہے، اور عوام اس کو جب تک برداشت کرتی رہے گی یہ اتحاد کامیابی کے ساتھ چلتا رہے گا۔ آج کا ویلاگ کا اختتام کرتے ہیں، پھر ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔